وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر فأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا وهو اللطيف الخبير.
زباں سے بارش الفاظ مدحت ہوتی رہتی ہے، زباں سے بارش الفاظ مدحت ہوتی رہتی ہے، فراز دار پر واقع شہادت ہوتی رہتی ہے، فراز دار پر واقع شہادت ہوتی رہتی ہے۔ نعرہ صلوات بفیض الفت شاہ یہ عنایت ہوتی رہتی ہے، بفیض الفت شاہ یہ عنایت ہوتی رہتی ہے، عزاداروں کی بستر پر شہادت ہوتی رہتی ہے، عزاداروں کی بستر پر شہادت ہوتی رہتی ہے، مریضوں کی تر و تازہ طبیعت ہوتی رہتی ہے، مریضوں کی تر و تازہ طبیعت ہوتی رہتی ہے، در عابد با بیماروں کو صحت ہوتی رہتی ہے، در عابد با بیماروں کو صحت ہوتی رہتی ہے۔ نعرہ صلوات تلاوت مدح اہل بیت کی جس وقت کرتا ہوں، تلاوت مدح اہل بیت کی جس وقت کرتا ہوں، جو ہیں لعنت کے قابل ان پر لعنت ہوتی رہتی ہے، جو ہیں لعنت کے قابل ان پر لعنت ہوتی رہتی ہے۔ نعرہ صلوات آخری شعر، ذرا باب الحوائط سے دعا مانگ کر دیکھو، ذرا باب الحوائط سے دعا مانگ کر دیکھو، کٹے ہاتھوں سے بھی تقسیم دولت ہوتی رہتی ہے، کٹے ہاتھوں سے بھی تقسیم دولت ہوتی رہتی ہے۔ ذرا باب الحوائط سے دعا مانگ کر دیکھو، ذرا باب الحوائط سے دعا مانگ کر دیکھو، کٹے ہاتھوں سے بھی تقسیم دولت ہوتی رہتی ہے۔ نعرہ صلوات صاحب سے بند تشریف لائیں، مجھے اس کو بتا دیں۔ نعرہ صلوات آپ حضرات سے گزارش، ایک مرتبہ سورہ الحمد، تین مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ کی تلاوت فرما کے مرحوم سید محمد احسن زیدی صاحب ابن
جناب ظہور احسن صاحب نے اللهم صل على محمد فضیلت ہے اور جو اللہ کی عظمت ہے
وہ سب اس دعا کے اندر سمٹا ہوا ہے. یا علیو یا عظیمو یا غفورو یا اے بلند و بالا، اے عظمت و والے، اے معاف کرنے والے، اے رحیم رحم کرنا. آپ ایسے اللہ ہیں جو صاحب عزت ہیں، عظمت والے ہیں، لیسا کمی سنیش ہے. آپ کے برابر دنیا میں کوئی ایسی شے نہیں ہے جس کی مثال آپ کے ذریعے سے آپ کی طرح پیش کی جائے. وہ ہوا سمیع البصیر، اور وہ اللہ جو ہے سننے والا بھی اور بصیر بھی. کیا مطلب ہے؟ وہ ہماری اور آپ کی طرح نہ کانوں کا محتاج ہے نہ آنکھوں کا محتاج ہے. ہم دیکھیں گے تو ہمیں ایک آنکھ چاہیے، ہم سنیں گے تو ہمیں کان چاہیے. اس کو نہ کان چاہیے نہ آنکھ چاہیے. ہم محتاج ہیں، وہ غنی ہے، وہ قابل تعریف ہے. ہم کو ضرورت ہے آنکھوں کی، اس کو ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو مہینہ ہے رمضان، آپ نے اس میں کیا کیا؟ عظمت ہو وفضلت ہو وکرمت ہو، یعنی اس مہینے کو آپ نے تمام مہینوں پہ فضیلتیں عطا فرمائیں. وہ شہر رمضان الذی انزلتا بالقرآن، یہ وہی مہینہ ہے رمضان ہے جس میں آپ نے قرآن کو نازل کیا. ہدی للناس بینات من الہدا والفرقان، اور یہ جو قرآن جو ہے یہ لوگوں کے لیے اللہ کی مستحکم دلیل ہے، حق و باطل کے درمیان میں فرق کرنے کا ایک عظیم معجزہ ہے. وجعلتا فیہ لیلۃ القدر، اسی رمضان میں آپ نے شب قدر کو بنایا ہے. وجعلتھا خیرا من الف شہر، اور اس شب قدر کو ہزار مہینوں کی راتوں سے افضل بنایا ہے. تو یہ وہ رمضان ہے کہ جو قرآن کا مہینہ ہے. لکل شیء ربی، ہر چیز کے لیے ایک بہار ہوتی ہے. اور کہتے ہیں ربیع القرآن شہر رمضان، اور قرآن کے لیے جو ہے وہ شہر رمضان، یعنی رمضان کا مہینہ ہے. قرآن اگر یوں پڑھو اس کا ثواب کچھ اور ہے، آج کل پڑھیے ثواب کچھ اور ہے. ایک آیت پڑھیں گے تو ایک قرآن ختم ہونے کا ثواب ہے، ایک آیت پڑھ لیں. ایک آیت اگر جو پڑھتا ہے اس ماہ مبارک رمضان میں تو اس کو ایک قرآن، جو ایک قرآن ختم کرتا ہوگا تو وہ اپنے 6000 سے زیادہ قرآن ختم کر لیے. تو اب آپ دیکھیں اسی قرآن کی میں نے پوری آیت نہیں پڑھی ہے، سورہ بنی اسرائیل کی یہ درمیانی آیت ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اللہ کہہ رہا ہے یہ تمہارے وَقَضَى، حکم دیا رب کا تمہارے پروردگار نے، اللہ تَعْبُدُوا، تم کسی کی عبادت نہ کرو، إِلَّا إِيَّاهُ، صرف اس اللہ کی عبادت کرو جو تمہیں قدم عدم سے منسہ شہود و وجود پر لے کے آیا، جس نے تمہیں ایک چھوٹے سے قطرے سے اتنا بڑا وجود بخش دیا، جس نے تمہارے ساتھ نہ معلوم کتنے احسانات کیے کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے ہو. اللہ عبادت اس اللہ کی کرو، وبل، لیکن آگے کیا کہا؟ وبل والدین احسانہ، لیکن اگر نیکی کرنا ہے، اچھائیاں کرنا ہے تو اپنے والدین کے ساتھ. اور زبردست بات ہے، عبادتیں اللہ کی ہوں گی. اچھا ہم اور آپ کوئی بھی ہوں، ہم اپنے اللہ کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں؟ ہم خود اس کے احسان تلے اتنا دبے ہوئے ہیں کہ ہماری اوقات نہیں ہے، ہماری حیثیت نہیں ہے، نہ طاقت ہے ہمارے پاس کہ ہم اس کی دی ہوئی نعمتوں کو گن لیں. ہم جب گن نہ پائیں گے تو شکریہ کہاں سے ادا ہو پائے گا؟ یہ تو اس کا کرم ہے
کہ وہ کہتا ہے کہ تم نے پانی کا گھوٹ پینے کے بعد اگر الحمدللہ کہہ دیا تو حق کا شکریہ ہو گیا. صلوات دیا کیا کہنا بھائی اس اللہ کا وبل والدین احسانہ, اس میں کوئی دورہ نہیں. اس کے بعد پھر اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھو بھائی والدین کے ساتھ احسان کرو. اب اس کے بعد میں کہتے ہیں میتھڈ بنایا پورا ہے جلدی سے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ اما یبلغن, جب وہ ماں باپ دونوں یا دونوں میں سے ذمہ داریاں اور کچھ ہیں, قرآنی باتیں ہیں یہ کوئی اور بات نہیں ہے, تمہارے والدین دونوں یا دونوں میں سے کہاں پہنچ جائیں, جب اپنی جوانی کی سرحد کو پار کر کے بڑھاپے کی منزل میں قدم رکھی تو اللہ کہہ رہا ولا تقل لهما اف, تمہیں ان دونوں کی بات پر اف کہنے کا حق نہیں ہے. اف نہیں کہہ سکتے لائق صد احترام قابل مبارک باد ہے وہ اولاد کہ جس کا اپنی پوری زندگی میں کبھی ماں باپ سے ایک بات کی تکرار نہ ہوئی, اس سے بڑا کون ثواب ہے بھائی. صلوات میں دیا بابا والدین سے. اب اللہ کہہ رہا ولا تقل لا ولا تقل, اب میں آپ کو لام اور تقل کے بارے میں زیادہ نہیں بتا سکتا کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہ گرامر کا پوشن ہے اور اس کے اوپر غور کیا جائے گا تو پڑھانا تو ہے نا, ہمیں مسجد پڑھنا ہے, اگر پڑھاتے تو بچوں کو بتا بھی دیتے. صلوات دے دیا تھا تو ولا تقل لهما, تمہیں ان دونوں کے لیے اف نہیں کرتا, یعنی اف غور فرمائیے اف کیا ہے, کیا مرتبہ ہے ماں باپ کا اللہ اکبر کہ آپ اف نہیں کر سکتے. اف کیا ہے بھائی, آپ اس سڑک پر چلے جا رہے ہیں اچانک کوئی پتھر کو ڈھیلا آپ کی پیشانی پہ لگا, اف آپ پیشانی پکڑ کے بیٹھ گئے, آپ کے منہ سے کیا نکلا, اف اف. مارنے والے نے آپ کو نہیں مارا تھا, وہ جان بھی نہیں رہا تھا کہ آپ گزر رہے ہیں, اس کو پتا بھی نہیں تھا, لیکن جب آپ کی پیشانی پہ لگا آپ نے پہلا لگا اف, یعنی تکلیف چاہے جتنی ہو آپ کو اف نہیں کرنا, یعنی مارنے والے نے آپ کو نہیں مارا تھا تب آپ کے منہ سے اف نکلی, اگر ماں باپ کی باتیں تیر سے زیادہ بھی آپ کے دل کو جناب مجروح کر رہی ہوں تب بھی آپ کو اف. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کیا ارشاد فرماتے ہیں, مولا ارشاد فرماتے ہیں کہ نگاہ قدرت میں اگر اس لفظ اف سے زیادہ کوئی ہلکا لفظ ہوتا تو اللہ ماں باپ کی شان میں اس کو بھی استعمال کرتا. اف اور مجھے تعجب ہے کہ اولاد اپنے ماں باپ سے کیسے زبان لڑاتی ہے, نہیں ماں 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 ہے بھائی, باپ باپ ہے نہیں, وہ جو بھی کہے گا. ہم نے زیادہ تجربہ کیا ہے کہ جو بھی ماں باپ کہے گا ٹھیک ہے, ہم جانتے ہیں کہ بھائی ہماری جنریشن کچھ اور ہے, ان کی ولادت کا دور کچھ اور تھا, جب وہ پیدا ہوئے سے اس زمانے میں گاؤں میں بجلی بھی نہیں تھی, جب ہم پیدا ہوئے تو بلب جل رہا تھا, میری بیٹی پیدا ہوئی تو راڈ جل رہا تھا, اب کوئی اور پیدا ہو تو ایل ای ڈی جل رہا ہے. سلام الگ الگ ماحول ہے, ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ بہت بڑا کھانچا ہوتا ہے جس میں کوئی دو رائے نہیں, لیکن ہمارا اس کی خدمت میں آپ کی عرض کروں گا. تو آپ اندازہ کیجئے گا اف نہیں کہنا. اور اس کے بعد اللہ کہہ رہا ہے کہ جب ان سے بات کرو گے تو قولا معروفا, جو گفتگو تمہاری ہوگی نہایت شائستہ ہوگی, مناسب ہوگی, پولائٹلی ہوگی, زبان بہت اچھی ہونا چاہیے والدین کی. اس کے بعد اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ وقفز, جھکا لو جنہما اپنے دونوں شانوں کو, جنہ کے معنی عربی میں ہوتا ہے پر, پڑ جاتے پر جیسے چڑیا ہوتی,
اسی سلجھنا اسی لیے کہا جاتا ہے پر لگے ہوتا ہم نے تصویر بنی ہوتی ہے. تو کہ اللہ کہہ رہا کہ اپنے کاندھوں کو اپنے والدین کے سامنے جھکا کے بیٹھا. اب یہ سب پرانی باتیں ہیں بھیا, اس میں ابھی ہم نے اپنی طرف سے خالی ایک مثال پیش کی ہے. صلوات بھی دیا تھا. اب اگر اس جو دقتیں آ رہی ہیں مسلمانوں کو, جو دقتیں آ رہی ہیں اور اس سے زیادہ زحمتیں بڑھیں گی, کیونکہ ہم نے اور آپ نے, ہم تمام مسلمانوں نے, ہم لوگوں نے جو قرآنی تعلیمات ہیں تو تعلیم قرآن پہ ہم لوگ کوئی عمل نہیں کرتے. تعلیمات اہل بیت جو ہیں اس پہ ہماری کوئی جناب بس یوں ہی ہے, بس چل رہا ہے. ہم بھی بھائی آدمی کے بیچ کے آدمی ہم روب دیکھتے ہیں, ہمیں بھی اچھا خاصا تجربہ ہے. اب اندازہ کیجیے بالکل گھوسا ہے ہم لوگ عمل کے معاملے میں. 17 رکعت نماز پڑھنے کے بعد وہ تکبر پیدا ہو جاتا ہے کہ ہم نے پڑھ لیا ہے. صلوات دے دیجیے آپ. تعلیمات معصومین اور تعلیمات قرآن نہیں ہمارے گھروں میں, اسی لیے اختلاف پیدا ہوتا ہے, ورنہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. اللہ نے مالک والدین کا بلا مرتبہ رکھا. اللہ اکبر کیا کہنا, اف کہنا نہیں, کندھے جھکا کے بیٹھنا, آگے چلنا نہیں, نام لینا نہیں, آواز بلند نہیں ہوتا ہونا ہے, سب کچھ. یہ والدین, اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ والدین کا بڑا احترام ہے, اور واقعی وہ اللہ نے اپنی صفات کا مظہر بنا کے بھیجا ہے والدین کو. یہ آپ یاد رکھیے گا, اس لیے والدین کا بڑا احترام. اب دو جملے ہمیں آپ کی خدمت میں بات کو دو. یہ والدین ہیں, آپ لوگ اس میں زیادہ تر لوگ ایسے ہوں گے جو صاحب اولاد ہیں. اولاد بہت بڑی نعمت ہے. والدین کا جو احترام ہے قرآن کی روح سے وہ میں نے پڑھ دیا ہے, تو بہت سی چیزیں وہ نہیں تو پڑھی جا سکتی ہیں مجلس میں. ان کا بڑا مرتبہ ہے, ان کی بڑی جناب یوں کہا جائے اہمیت ہے, اللہ کی نظر میں ان کی اہمیت ہے, معصومین کی نظر میں ان کی اہمیت ہے, سب کچھ ہے. لیکن والدین کی حضرت رسالت ماں محمد مصطفیٰ, دونوں باتیں. آپ قرآن کو سمجھیں گے تو آپ کو اہل بیت کا سہارا لینا پڑے گا, بغیر اہل بیت کے آپ کو قرآن سمجھ میں نہیں آئے گا, کیونکہ آیتیں ہیں کہاں سے آپ سمجھ لیں گے, کچھ تو بتائیں گے. ورنہ اگر قرآن میں ایسی ضرورت نہیں ہو تو تفسیر کی ضرورت نہیں تھی. ہمیں عربی آتی ہم اپنے حساب سے سمجھ لیتے, آپ کو عربی آتی ہم اپنے حساب سے سمجھ لیتے, ان کو عربی آتی اپنے حساب, لیکن نہیں. قرآن کو ان کے ذریعے سے سمجھیے جس کے اوپر نابل ہوا ہے یا جس کے گھر میں نابل ہوا ہے. گھر والوں سے سمجھیے, در والوں سے نہ سمجھیے. صلوات والدین کا بڑا احترام ہے, اس میں کوئی. اب دیکھیے کیا فرمایا رسول, اے علی اللہ نے ماں باپ اور اولاد دونوں کے حقوق کو رکھا ہے. کچھ ذمہ داریاں والدین کی ہیں اور کچھ ذمہ داریاں اولاد کی. اگر یہ عقلی بات ہے, جو ہمارے کرتویہ ہیں, جو ہماری ڈیوٹیز ہیں, اگر ہم اس کو نبھاتے رہیں گے تو بے شک ہم لائق تعریف ہیں. ہم اپنے کرتویوں کا نرواہ نہ کریں تو اب آپ یہ غور فرمائیے گا, سامنے والے سے ہم امید کیوں رکھتے ہیں کہ وہ بھی ہماری طرح کر کیسے کرے گا. بھائی جب ہم خود کریں گے تبھی تو سامنے والا کرے گا. والدین پہلے ہیں, اولاد بعد میں ہے. پہلے ڈیوٹی والدین کی ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری کو نبھائیں. جب وہ انشاءاللہ نبھائیں گے تو اولاد بھی ایسی گئی گزری نہیں ہے کہ وہ نہ نبھائے. صلوات دے دیا آپ. اب میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ پہلی ذمہ داری والدین کی. اب اس میں یہ بہت بڑا جناب میٹر ہے, اس پہ اشرے پڑھے ہم نے, 10-10 مجلس پڑھی تھی انہیں موضوعات پہ. اب اندازہ کیجیے گا, سوچیے گا, پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ والدین کیسے ہوں.
والدین کیسے ہو، ماں کیسی ہو، باپ کیسا ہو، سب چیزیں شریعت نے بتائی، کوئی چیز چھوڑی نہیں ہے کہ جسے چھوڑ دیا ہو یہ ہماری بدقسمتی ہے. واللہ علامہ مجلسی اتنی بڑی کتاب تہذیب الاسلام نہ لکھ دیتے، صلوات دے دیا. چون آپ پڑھ لو تو ڈھانگ کہتا ہے کوئی چیز جو چھوڑ دی ہو، ایک ایک چیز بیان کی. اب بس پڑھنے کی بات ہے، اور پڑھنا بھی کمال کی بات نہیں، پڑھنا ہم پڑھے پڑھ لیا، پڑھنے سے زیادہ عمل کی، پڑھنا کمال نمالنے میں سے بہت بڑا نعمت ہے. وہ اتنا پڑھے میں ہوں گے پڑھے خاک پڑھے، جب عمل نہیں ہے صلوات دے دیا. سیدھی سیدھی بات، بڑی بنیادی بات ہے، اب اس پہ غور کیجیے میرے بھائیوں. کیا فرمایا کہ مزبلے پر اگنے والی سبزیوں کو اپنے گھر نہ لے آنا. مزبلہ یعنی جہاں کوڑا پڑتا ہے، مزبلے پہ پڑی ہوئی اگنے والی سبزیوں کو اپنے گھر نہ لے آنا. سبزی تو ویسی ہی ہوگی لیکن کوڑے کے اثرات ضرور ہوں گے. قیلا یا رسول اللہ، رسول اللہ سے کہا گیا اللہ کے نبی یہ کیا کہا آپ نے، تو کیا کہا؟ وہ عورتیں تمہیں جو حسن و زیبا عش و آرائش و شکل و صورت کی تو بہت اچھی ہیں لیکن خاندانی بیک گراؤنڈ نہ ہو تو شادی نہ کر لینا. صلوات دے دیا. یہی مرد کے لیے ہے، بعض علماء نے لکھا یہ عورت کے لیے. ہم نے لڑکے دیکھا، لڑکا ہینڈسم بہت ہے، دیکھو اسمارٹ، دیکھنے میں لک بہت زبردست ہے، ماشاء اللہ کیا خوبصورت بچہ ہے، الحمدللہ، لیکن اس کے اندر کا جو معاملہ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. شوکیس کی چمک میں نہ جانا، اسٹاک ضرور چیک کرنا. صلوات دے دیا. تو بنیادی بات ہے، پہلے والدین کو جو ہے ان کا چناؤ اچھا ہوتا ہے. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، جلدی سے نپٹا دوں گا کیونکہ بہت زیادہ ادھر نہیں لے جانا آپ کو. تو پہلے ہمارا چناؤ اچھا ہونا چاہیے، انتخاب اچھا ہونا چاہیے، سلیکشن اچھا ہونا چاہیے. اس میں دیکھیں سلیکشن اسی وقت اچھا ہو پائے گا جب سلیکٹر اچھے ہوں گے، اور سلیکٹر میں بھی وہ کسی کے دباؤ میں نہیں ہوں گے، یہ بھی دھیان رکھیے گا، ان کے اوپر کسی کا دباؤ نہیں ہوگا تب سلیکشن اچھا ہوگا. اور کبھی کبھی جو ہماری ٹیمیں ہار جاتی ہیں وہ سلیکٹر جو ہے وہ کسی کے دباؤ میں سلیکشن کر دیتے. جو ایجیبل تھا وہ باہر بیٹھا رہا، جو ان ایجیبل تھا وہ کھیلتا رہا. صلوات دے دیا. جو اس بات کو دھیان رکھنا چاہیے، جو ہمارے سلیکٹر ہوتے، ہم یہ نہیں کہتے بھائی، خود معصوم نے فرمایا نہ مال کے لیے شادی ہو، نہ جمال کے لیے شادی ہو، نہ نسبت. آپ کہیں نسبت کی معنی دارت، یعنی نسبت کے کیا معنی؟ نسبت یعنی آپ نے کہا وہ مہاراشٹر کے گورنر کی پوتی ہے. وہ ورتمان میں جو اس بار جناب ودھایک مہودے ہیں ان کے رشتے دار ہیں. تو نسبت کبھی کبھی دھوکہ کھلا دیتی. مولا نے فرمایا نہ مال کے لیے شادی کرنا ہے، نہ جمال کے لیے شادی کرنا ہے، نہ نسبت، کمال و کردار کے لیے شادی کرنا ہے. اگر کردار، بھائی مال ہے آ جائے، خود ہم نے خود دیکھا ہندوستان کی جب ریل کی ہڈی ٹوٹ گئی، اتنا بڑا ملک بنگلہ دیش سے نیچے چلا گیا. صلوات دے دیا. ہم کیا نہیں جانتے، ورلڈ بینک نے انڈیا کو پرتی شیل ڈیٹ سے ہٹا کے جناب لا کے کھانا کے لا کے کھڑا کر دیا کہ انڈیا کی اوقات یہ ہے. تو جب پیسے نہیں رہے تو معاملہ ختم ہو گیا، جمال کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. ابھی ہم بڑے خوب کریے، بڑا دھبا پڑ گیا، پورے ڈاکٹروں نے ہاتھ جوڑی جا نہ پائے گا. تو نہ مال کے لیے، نہ جمال کے لیے، گورنری کل ختم ہو جائے گی، کردار باقی رہے گا. انسان مٹ جاتا ہے، انسانیت نہیں مٹے گی، انسان مر جائے گا، کردار نہیں مرے گا. سلامات دے دیا. اگر اس بات کو پیش نظر رکھ کے
लड़का मजदूर का है तो क्या वो लड़का अच्छा तो है, लड़की किसी मौली साहब की है तो क्या वह कुरान पढ़ने वाले की साहिब किरदार तो है, लेकिन क्यों आप करेंगे? आपका तो मामला बड़ा हाई लेवल का है, आपका लड़का ढंग का नौकर है, कहीं अच्छी नौकरी करता है, अगर कहीं हो भी गई शायद 75 में वो बेचारे जो है ना कहाँ भाई रिश्ता वो बेचारे जो मस्जिद मालदान वो बेचारे हो गया, यानी अल्लाह उनका चारा ही गायब हो गया, सलावत दे दिया ये तो ऐसा नहीं हो, किरदार चेक करो आदमी अच्छा आदमी है, अहले वकला से पूछो, साहिब शऊर से पूछो कि भाई ये रिश्ता है आप क्या कहते हैं। इस हमारी पहला फॉल्ट जो है वो ये कि हम लोग तो वालदैन का आगे आप अच्छे बना लेंगे नहीं बनाएंगे, जब आपने ऐसा किया ही कुछ नहीं, जॉब होने के बाद आपका गुलाब का फूल निकल आए ये कैसे मुमकिन है? नहीं, गेहूँ बोने के बाद आप चाहे दें जो कहा जाए कि जौ निकल आए नहीं मुमकिन नहीं, जो जैसा किया हुआ है। तो पहली बात यह है कि रिश्ता अच्छा होना चाहिए, वालिदैन अच्छे हो तो जाहिर आप हमसे बेहतर जानते हो, जितनी जरखेज ज़मीन होगी उतना अच्छा पौधा है। हरियाणा में पंजाब में गेहूँ इतना क्यों हो जाता, यूमी भी क्यों नहीं होता, सलावत दे दिया। हर चीज़ के ऊपर इंसान को गौर करना चाहिए, इसलिए रिश्ता अच्छा। उसके बाद दोनों बातें आप याद रखिएगा, हमने तमाम चीज़ों को भूला हुआ है, मैं जानता हूँ समाजी आदमी हूँ, मैं समाज से बहुत जुड़ा हुआ मैं आदमी हूँ, अब अंदाज़ा कीजिएगा हम लोगों ने जो तरीक़ा कार ज़िंदगी उसे भी कोई फरामोश किया हुआ है, जो तालीमात हैं वो बिल्कुल भूले हुए हैं। हमने अपनी बच्चियों को बीटेक तो करा दिया, एमटेक तो करा दिया, एमसीए करा दिया, अब 4 साल के इंटर के बाद 4 साल का बीएड भी हो जाएगा, पर जान नौ ये सलावत दे दिया बात। लेकिन जो तालीमात मासूमीन है वो नहीं बताई, बताना चाहिए था ना कि बिटिया तुम पढ़ो अल्लाह तुम्हें इससे ज़्यादा हिस्सा देना है फरमाए, लेकिन ये देखो ये हमारी शहजादी का किरदार, ये हमारी शहजादी ज़ैनब का किरदार, ये हमारी शहजादी जनाब खदीजतुल कुबरा का किरदार, तो कम से कम उनके काम कान में 100 बातों में 10 बातें पड़ी जाती, लेकिन वो सब हो नहीं पाया। हम लोग दीन से दूर होते गए, क्योंकि आप जानते हैं जितना पूरब पे दौड़ दौड़ते जाएंगे पश्चिम से अपने आप दूर हो जाएंगे। हम लोग दुनियादार होते गए, दीन से अपने आप बेदार होते गए। हमने दीन को पैमाना नहीं बनाया, हमने दुनिया को पैमाना बनाया, जितना दीन आ सका तो सुभान अल्लाह सलावत दे दिया। मंदिर को आगे बढ़ा कर पहले रिश्ता बेहतरीन होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, इसमें कोई झंझट नहीं। आदमी खूबसूरती ठीक है अल्लाह मिल जाए तो सुभान अल्लाह, वरना कोई गम नहीं, इसलिए कि हमें सड़कों पे तो घुमाना नहीं अपनी घर की औरतों को, या हमें कोई शोरूम तो खोलना नहीं कि दुकानदारी बढ़ाने के लिए बैठाना हो कि भाई ठीक आ जाए, कि हमारे घर की औरतें तो आप जानते ही क्या है। हमें वो देखना चाहिए था कि हमारी एक माँ अपने बच्चे को पालेगी कैसे, उस माँ के तारुफ का जनाब जरिया वो बेटा हो जाएगा, जो मैदान का गाजी भी होगा, मेंबर का खतीब भी होगा, कौम का लीडर भी होगा। सलावत दे दिया इतना होना चाहिए। हम भाई इसके ख्याल हो सकता गलत भी हो सकता, आप मॉडर्न लोग हैं आपका जहन बहुत आली होगा मेरे ख्याल से, मगर हम तो ये हमारी बहन हमारी बेटी सड़क पर तो बैठेगी नहीं जाके, हमें तो उसको ऐसे रखना है कि उसकी गोद का पला हुआ बच्चा जो है वो दुनिया का चमकता हुआ। आपको याद होना चाहिए था सर दुनिया की मुकाज इस मादर गेती पे एक लाजवाब औरतें गुजरी हैं कि जिनका जवाब नहीं है, चाहे वो सुमैया बिन खयात हो, चाहे वो नसीबा बिनते काब हो, चाहे जनाब रदिया बिनते अब्दुल मुत्तलिब हो, चाहे खदीजा बिनते ख्वाइलिद हो, चाहे फातिमा बिनते मोहम्मद हो, चाहे ज़ैनब बिनते अली हो, चाहे सकीना बिनते हुसैन हो, ये सब का किरदार आपके सामने है। अगर आप इस किरदार को सामने देखेंगे तो आपको समझ में आएगा क्या ज़िंदगी है। अल्लाह आप देखिए रसूल आज़म मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस बात के ऊपर गौर कीजिएगा। ज़ाहिर थी भाई साले सब आपकी मजलिस है, मैं तो भाई मेल से पढ़ने का आती हूँ, मैं मारे घुटना फूटे आग वाली वाली नहीं पढ़ पाता, सलावत भेज दिया वो हमारा मैदान। अंदाजा कीजिए कि कितनी बड़ी बात, खातून कितनी लाजवाब है,
آپ سوچئے گا اس بات کی، اس واقعے کو سن کے کہ بچہ بیمار ہے، اکلوتا بیٹا اگر کسی کا ہو بہت بڑی محبت ہوتی ہے، آپ سمجھ لیجئے گا، اکلوتا بیٹا بیمار ہے، وسائل اس وقت اتنے زبردست تھے نہیں، جو بھی علاج معالجہ ہوتا وہ آپ کے سامنے ہے، باپ بیٹے کا منہ دیکھ رہا ہے، ماں بچے کا منہ دیکھ رہی ہے، بھائی ظاہر کی بات ہے جب آدمی اس زمانے میں اتنا یہ تو ہے نہیں، وہی مزدوری، وہی باپ کو دیکھنا، وہی کھیتوں پہ جانا، تو اہلیہ اپنے بھی شوہر سے کہتی بھائی اب آپ چلے جائیے کام پہ، میں گھر میں سنبھالوں گی، کیونکہ اگر آپ نہیں جائیں گے تو پھر کاروبار روٹی کیسے چلے، علاج معالجہ کیسے ہوگا، تو بیچارہ اللہ کا نام لے کے چلا گیا، اب آپ بہت فرمائی کیسی لاجواب خاتون، اور اس کے بعد دن کے کسی پہر میں بچے نے انتقال کر دیا ماں کے ہاتھوں پہ، اہل نظر ہو کسی بچے کا ماں کے ہاتھوں پہ انتقال ہو جائے اس بات کے اوپر کیا گزرے گا، لیکن اس نے تعلیمات اہل بیت کو سامنے، تعلیمات رسول کو پیش نظر رکھتے ہوئے اس نے تمام غم کو ضبط کیا، ایسا نہیں رہی کہ محلے والے اکٹھا ہو جاتے، کچھ نہیں، شوہر کا انتظار کیا، بچے کی میت کو حجرے میں رکھ دیا، شوہر تشریف لایا، وہی سب کچھ کیا جو روز ہونا چاہیے، حکم شریعت کیا ہے جب شوہر آئے تو زوجہ کا فرض یہ ہے کہ دروازہ کھول کے محبت کے ساتھ اس کا استقبال کرے، دکھڑے نہ رونے لگے، صلوات بھی لیا آئی ہوئی ہوا، تم تو اڑ گئے ہو، تم چلے گئے، تمہارا کیا ہے، دلی دور کمانے چلے جاتا ہوں، یہاں جھیلنا تو ہمیں پڑتا ہے، استقبال اس کا کرے، اس کے بعد اس کے لیے پانی رکھ کے معادوں نے تولیہ لے کے کھڑے تاکہ منہ خشک ہو جائے اس کا، تب بیٹھے سب کا کرے، اس نے افری نہیں کہ کیا گھر میں واقعہ ہوتا ہے، اس کے بعد جب شوہر بیٹھ گیا باقاعدہ طور پہ، اس نے سمجھ لیا کہ ماحول ٹھیک ہے، تو اس نے پوچھا بھیا کیسے ہیں، اب دیکھیے اس نے پوچھا، کیونکہ اس نے دیکھا جب اتنے ایزی وے میں معاملہ آیا تو ٹھیک ہی ہوگا، تو اس نے کیا جواب دیا، بالکل ٹھیک ہو گئے، یعنی اب کوئی بیماری کی بات جب آدمی نہ رہا تو ٹھیک تو ہو ہی جائے گا، خاموش رہا، پھر اس نے ٹھیک ہے بالکل نہیں دیکھا بھی نہیں، اس کے بعد جب نماز مغرب پڑھنے کے لیے نبی کی مسجد میں جانے لگا تو وضو کے لیے جب وہ آمادہ ہوا تو اس نے پوچھا اے میرے والی میں ایک سوال کروں، کہاں کروں، کہا یہ بتائیے اگر کوئی آپ کو کوئی امانت دے تو اگر آپ کو وہ امانت واپس لے لے دینا چاہیے کہ نہیں، کہا ہاں ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ امانت دار کی فرض یہ ہے کہ امانت میں خیانت نہیں ہونا چاہیے، ویسے ہی بات کہا اللہ نے جو نعمت اولاد کی شکل میں امانت دی تھی وہ واپس ہو چکی ہے، اب وہ بچہ آپ کا زندہ نہیں ہے، اللہ کہا دیکھیے میں نے صبر کیا، آپ بھی صبر کا مظاہرہ، گیا وہ رسول کے پیچھے نماز بھی، اللہ کے نبی سے بیان فرمایا، اللہ کے نبی بچہ میرا جو ہے وہ انتقال کر گئے، اب اس کے بعد آپ لوگ تشریف لائیے گا تاکہ اس کی تدفین کا انتظام، جب ماں اس پائے کی ہوگی، زوجہ اس پائے کی ہوگی، تو اس کی ہونے والی نسل کتنی لاجواب ہوگی، صلوات بھیجیے اس بات کو آپ اپنے گھروں میں، ام سلیم نام ہے اس عورت کا نام، اس کو اندازہ کیجیے گا، اگر یہ تمام چیزیں ہمارے اور آپ کے معاشرے میں رائے ہوئے، دقتیں پریشانی زندگی کے ساتھ ہیں، یہ کم نہیں ہونے والی ہیں، دنیا نے جتنی سہولتیں چاہیں وہ سہولتیں بجائے ترقی کے ترزلی ہے، جتنا ہم لوگوں نے کہا کہ بہت زیادہ ترقی ہو گئی اتنی زیادہ رحمتیں، ہم نے خود وہ تصویر دیکھی 1964 یا 62 کی تصویر ہے، غفران آباد کا عشرہ ہے، مولانا عماد العلماء سید کلب حسین صاحب کی بلا مجنہ، کوئی مائے کا نہ پوچھ، یوں ہی بیٹھے ہوئے پڑھنا ہے، مجمع بھی اچھا خاصا یہ بھی نہیں ہے، جتنے لوگ بیٹھے ہوں، جب عشرہ محرم ہے وہی لاؤڈ اسپیکر میں، اب ہر آدمی لاؤڈ اسپیکر کا محتاج ہے، مجلس لاؤڈ اسپیکر کوئی آئے گا نہیں، صلوات بھی دیا تو ہے نہیں، تو ہم نے جتنا زیادہ
سہولتیں ڈھونڈی اتنی زیادہ زحمت ہوئی. پہلے روٹی پھونکتی تھی کچی لکڑیاں آدھی بھیگی ہوئی آنسو نکل رہے ہیں, پھونکنی سے پھونکا جا رہا, جب پھونکنی سے پھونکتا تھا تو پھیپڑا بھی مضبوط ہوتا تھا. صلوات لے لیا, اب سہولتیں رکھی ہوئی ہیں, آرام آپ نے دے دیا. پہلے ہاتھ کا پنکھا چل جائے تو بڑی بات ہے, اب ماشاء اللہ سے اللہ کا کرم ہے, دو دن کے لیے گڑبڑ ہو جائے تو پورا گھر مار سر پہ رکھا ہوا ہے. صلوات لے لیا, ہر آدمی ڈیمانڈ رکھے ہوئے ایک آدمی کیا. تو جتنی تم نے سہولتیں دیکھی, پہلے کوئی آدمی زیارت کرنے جاتا تھا, ایک تو شاذ و نادر لوگ جاتے تھے, حاجی تو بڑا مقدر والا ہوتا تھا کہ مار انگلیوں پہ گن لو وہ فلاں حاجی فلاں حاجی, اب تو فیشن ہے. صلوات ہے نا, پہلے بیچارہ اسے معلوم ہے پانی کے جہاز سے جانا, ہوا ٹھیک ہے تو در دراتا چلا جا رہا ہے, بگڑ گیا مارا تھپیڑا پھر واپس آ گئے, ساری دال چاول مون نمک کھٹائی لے کے چلتا تھا, ہر ایک کے ہاتھ جوڑتا تھا بھیا ماں فرما دینا, بھیا ماں فرما دینا, ماں چلا آیا. آج عالم یہ لوہے کا ڈبا آسمان میں ٹنگا ہوا ہے, خدا نہ خاصا گڑبڑا جائے تو نیچے دیکھو 74 کے 74 لچم اجل. صلوات بھی دیا لوہے کا ڈبا ہی تو ہے, اور کیا ہے یہ تو اللہ کا کرم ہے جو ہوا میں رکا رہتا ہے, ورنہ تمہاری اوقات تم روک لو گے, تم خود اپنے کو تو روک نہیں پاؤ گے. 174 مسافر لاتے ہیں, 90 200 سب کا سامان بھی لگا ہے, حملہ بھی لگا ہے, ایئر ہوسٹریس بھی سب لدی پڑی ہیں, اور اس کے بعد گھر گھر چلا جا رہا ہے. اب اگر وہ نہ چاہے تو پھر بلیک باغ ڈھونڈو. صلوات دے دیا, جتنی تم نے سہولتیں ڈھونڈی اتنا زیادہ زحمتوں پہ اللہ. بس آخری بات ہے میرے عزیزوں, اللہ مرحوم کو غریق رحمت فرمائے, میں ان کو ان کے رشتے ہونے سے پہلے تو نہیں جانتا, میں مفتی گنگا پرانا ذاکر رہا ہوں. صلوات دے دیا, میں نے تو اتنی مفتی گنج میں مسجد پڑھی ہے, علامہ الفیر اللہ وقت, میرے پاس وقت بھی اتنا نہیں رہ گیا, پریشانی دقت یہ ہو گئی ہے. اب اندازہ میں اس زمانے جنگی رشتہ بہت بات نہیں ہوا, تو اب اندازہ یہ ہے در کالونی رہنے والے ان سے پوچھے تو اللہ اکبر, تو اللہ کو غریق, مگر ان کی میں تعریف یہ کروں گا کہ اللہ نے اولاد نرینہ نہیں عطیف عطا فرمائے, یعنی لڑکا کوئی نہیں تھا. آج کی دنیا کا عالم یہ ہے کہ ہر آدمی کا لڑکا ہو لڑکا, میں لڑکا نہیں معلوم ہو رہا ہے, ہمالیہ پروت پہ جھنڈا گاڑائے گا. صلوات دے دیا, ہر آدمی کہتے لڑکا ہو, دادا کہتے پوتا ہو جائے, نانا کہتے نواسا ہو جائے, ہر آدمی لڑکا ہونا چاہیے, مگر مجھے نہ لڑکا نہ لڑکی, جو اللہ کی مرضی ہے وہ ٹھیک ہے. اس لیے کیونکہ جو وہ فیصلے کرے گا وہ ہم سمجھ نہ پائیں گے. اور حقیقت حال یہ, میں ان کو بھی جانتا ہوں, میں لکھنؤ میں کئی ایک مولانا محمد اطہر صاحب قبلہ رضوی اللہ مقام میرے استاد محترم تھے, ان کے بیٹے تھے, ان کی خود بیٹیاں 4 خود تھی, ایک بیٹا تھا ان کا جو یہ شیعہ کالج جو امروہہ میں ہے, ان کا پرنسپل ریٹائر ہوا, اب پتہ نہیں وہ زندہ ہے نہیں زندہ ہے, مولانا صاحب کا خیر انتقال ہو گیا, ان کے بیٹے سربر, ان کی 4 بیٹیاں, کوئی لڑکا ان کے بھی نہیں تھا. مولانا صاحب ہم سے کہتے تھے بھیا دعا کرو میرے کوئی بیٹیاں, میری بھی ایک ہی بیٹا تھا, لیکن خود میری ملاقات ہوئی, بھائی میرے استاد کے بیٹے تھے, میں اپنے استاد کے بیٹوں بڑی عزت کرتا ہوں, میرے استاد کے بیٹے تھے, ملتے تھے مجلسوں میں, ہم نے کہا مولانا صاحب مجھے بیٹا نہیں ہے, مجھے کوئی غم نہیں ہے, میری لڑکیاں اتنی تنخواہ پاتی ہیں شاید لڑکے بھی نہ پاتے. صلوات دے دیا بابا, تو یہ لڑکی ہے, تمہاری تعلیم چاہیے, تمہاری تربیت چاہیے. ایک صاحب اسی ممتاز محل گولا گنج میں آپ نے ایک صاحب رہتے ہیں, بہت بڑی پوسٹ پہ تھے, امرائی گاؤں کے رہنے والے, ان کی لڑکیاں, لڑکا ان کا بھی کوئی نہیں تھا, ان کی لڑکے میں اتنا پڑھا دیا کہیں مولانا صاحب ڈھنگ کے رشتے نہیں مل پاتے. ایک کہا جائے یہ نیچرل گیپ جو ہے اس میں ڈپٹی مینیجر رہی جناب, اتنی دور دور پوسٹ رہی, کہا مولانا صاحب اللہ کا دیا یہ ہے کہ لڑکا ضرور نہیں ہے, ٹھیک ہے لیکن لڑکیاں بڑی لاجواب ہیں. تو اگر تمہاری تعلیم اچھی ہے, تمہاری تربیت اچھی ہے, تمہارے سنسکار اچھے ہیں, تمہارے سوبھاؤ اچھے ہیں, تو نہ لڑکی نہ لڑکا, ورنہ لڑکے تو یہاں بھی ٹہلا کرتے, ہم دن بھر دیکھتے ہیں. صلوات دے دیا, ہم دن بھر دے, ہم سے کیا چھپاؤ, ہم سے کیا چھپاؤ گے,
جو آدمی 34 سال تمہارے بیچ میں رہ رہا ہو، 35 سال کہیں نماز پڑھا رہا ہو، ہم نے تو دیکھ لیا کیا تمہاری تعلیم و تربیت اگر اچھی ہے تو یہی تو آپ کے سامنے ہے کہ اب یہ بہت لمبا واقعہ ہو جائے گا، مگر بہت چھوٹے میں کر کے مریم کی والدہ نے کیا کہا تھا کہ پروردگار ہمارے بطن میں جو ہے اگر یہ بیٹا ہوا تو میں خانہ خدا کی خدمت کے لیے اس کو مقرر کر دوں گی، وہاں بیٹھا ہوئی مریم۔ اب جب لیے کھڑے تھی خانہ خدا میں، سنیے پروردگار یہ تو بیٹا نہیں بیٹی ہے، آواز آئی اے والدہ مریم یہ تم کیا کہہ رہی ہو کہ یہ بیٹا نہیں بیٹی ہے، یہ بیٹی وہ بیٹی ہے جو ہزار مردوں سے افضل ہے، اس کے دور میں کوئی ہمسر مرد نہ پیدا ہو پائے گا۔ صلوات بھیجیے، تربیت چاہیے، کوئی بڑی بات نہیں، آدمی تربیت اچھی کر لے۔ اور میں ایک ہی بات جانتا ہوں، سینکڑوں بات تو جانتا نہیں، کہ جب میری بیٹی نکلے، آپ کی بیٹی نکلے، یہ کہنا بیکار، ہم اس کو نہیں کہتے بیٹا میری عزت کا خیال رکھنا، اب ہماری عزت کیا ہے، تم اپنی عزت کا خیال رکھنا، ہاں یہ یاد، اپنی عزت کا بیان رکھنا، ہماری عزت کیا ہے، مگر یہ یاد رکھنا بیٹی کہ کوٹھوں کا گرا ہوا اٹھایا جا سکتا ہے، نظروں کا گرا ہوا کبھی نہیں اٹھایا جا سکتا۔ صلوات دے دیا اس کا خیال رکھنا، کہیں بھی چلا جانا، سینکڑوں مردوں کے بیچ میں چلا جانا، 75 لڑکوں کے بھی، اپنی عزت کا خیال، اتنا دھیان رکھنا کہ تم خانوادے سے کون دو، کس کی ماننے والی، باقی کوئی بات نہیں ہے، ہماری عزت کا خیال نہ رکھو، ہم تو سنواری لیں کہیں نہ کہیں، صلوات دے دیا یہ مرحوم کی، یہ چیز بہت مجھے پسند آئی، انہوں نے اپنی بیٹیوں کو، اور جیسا کہ سنا کہ اگر کسی کی بھی بیٹی ہوتی تھی اور اگر وہ تعلیم کے میدان میں اتنے کمزور پڑ رہی ہے، ویسے کمی آ گئی، اس کے لیے بھی حاضر ہیں کہ تم بیٹا پڑھو زیادہ سے زیادہ، تو یہ بھی ایک ان کا کار عظیم ہے۔ اور یہ آپ دیکھ لیجئے ماشاءاللہ سے سب کچھ جو ان کے گھر میں ہو رہا ہے، بھائی آسمان سے بیٹا تھوڑی نا اتر کے آ رہا، کر تو بیٹی ہی رہی ہے، صلوات دے دیا۔ اس لیے میرے عزیزوں، تعلیمات اہل بیت کے اوپر پہلے اہل بیت کی تعلیم کے پابند بنوں، اور اپنے گھر میں، اپنے سماج میں، اپنی سوسائٹی میں جب تک یہ چیزیں رائج نہیں کرو گے، بات یوں ہی شٹر بٹر چل رہی ہے، وہی چلتی رہے گی۔ آج ہم کہہ رہے ہیں، کوئی اور کہتے کہتے دنیا سے چلا گیا، سب چلتے چلے جائیں گے۔ اور یہ یاد رکھنا، حقیقت حال یہی ہے کہ مسلمانوں کو صرف اس لیے پریشانی ہے کہ وہ اپنی تعلیمات سے دور ہیں، اور کچھ نہیں ہے، کوئی دقت نہیں ہے، کوئی پریشانی، ہم یہ جانتے ہیں، مجھے بالکل یقین ہے۔ اما جب اتنے ظالم منگول اس کو نہ مٹا پائے تو یہ کیا مٹا پائیں گے؟ صلوات ہے یا بابا۔ اب یہ وقت ہمارا بہت دور تک پڑھنا، ٹائم بہت زیادہ ہو جائے گا، ہم لوگ روزے کے تھکے، ہمارے لیے کوئی بڑی بات نہیں، ہم تو صبح بھی پڑھنے کے عادی، شام میں ہم تو بولنے کے عادی ہیں، صلوات ہے یا بابا۔ کوئی مٹا وٹا نہ پائے گا، یہ میں بتا رہا ہوں، صرف تعلیمات کی کمی ہے۔ آپ نے سنا ہوگا اہل نظر تحریر فرمائے، وہ ہاشم فیروز آبادی کا کلام آپ نے سنا، 2 سال پہلے اس نے جو مشاعرہ مومبرا میں ہوا تھا، ہمیں کیا کلام ہے، اللہ اگر اس کے بعد بھی غیرت نہ جاگے، اس نے یہی کہا تھا بار بار، میں سوئے ہوئے شیروں کو جگانے آیا ہوں، پڑھیے آپ، ہم نے سنا ہوگا ہے کیا کیا اس نے کیا کہا، بڑی بہترین بات کہی اس نے، کہا یہ بتاؤ کہ بدر کو کس نے جیتا تھا، اس نے در خیبر کو اس نے اٹھا رہا تھا، اس نے کہا لشکر کے مقابلے 72 آدمی کون تھے، کوئی اور تو نہیں تھا، یہ سب اسلام والے تو تھے، صلوات دے دیا۔ بہت زبردست کلام ہے، آپ سنیے گا، موقع مل جائے، جگہ کے پھینک دیا ہم، اس نے کیا کہا، تعلیم جو تمہارا طریقہ تھا وہ تم نے چھوڑ دیا، وہ تم نے قسم کھا رکھی ہے سب کچھ پڑھیں گے، پڑھیں گے نہیں، ہاں یہ تمہاری قسم ہے، بہانے بازی، ارے ہم نے کہا بھیا تمہارا ابھی فی الحال کسی اسکول میں داخلہ نہیں ہو پا رہا ہے تو سرکار یوں کھولے بیٹھے گئے، آئیے آئیے تشریف لائیے، اور سرکاری ٹیچر بڑے جاندار ہوتے ہیں، میں یہ بتا دے رہا ہوں آپ کو، اتنے گھس کے لائے جاتے ہیں، ویسے اچھے ہوتے ہیں، صلوات دیتی جاتا، وہ بڑے گھسے پیٹے ہوئے ہوتے ہیں، ٹی ٹی پاس کر صبح ٹیٹ کر کے آتے ہیں، اتنا گورنمنٹ گھس دیتی تب ان کو لیتی، ہم کہا وہاں چلے جاؤ، بہت بڑھیا ہے، ہپا الگ ہے، صلوات بھیجیے بابا، ہاں
प्रार्थना अच्छा मिले, खाना भी ढंग का है, पौष्टिक आहार है, हैं महीने में जनाब चार सोमवार को फल मिलना, दूसरे बृहस्पति को मिलना, आखिरी को मिलना है, बुध के दिन दूध मिलना, पैसे ड्रेस के मिलना, का किताब फ्री मिलना, हमें चाहिए क्या तुम्हें? तुम्हें खाली जाना है, तुम यहाँ अटर पटर 300-400 के चक्कर में पड़े हुए हो, ना यहाँ कोई भला भी नहीं तुम्हारा हो पा रहा, वहाँ जा गमने दो, ना जाने से बेहतर यह है कि वहाँ जाओ, हमें कुछ तो आ जाएगा, क्योंकि मैं अभी खिदमत करूँ, कोले की दलाली से कुछ मिले ना मिले, कपड़े तो काले ही हो जाएंगे, सलावाद भेज दिया नहीं जाएंगे, नहीं जा पड़ेंगे, काम मेरा कहा 2000 भाई 21 से तो आप जा रहे थे, 2021 ही था, 14 मार्च को स्कूल बंद हुए, 13 मार्च खुले हुए थे, 14 मार्च के ख़त्म हुए, 21 मेरे भाई ने 20 हाँ 20 से 20-21 सिमट गया भाई, था गया अभी तक बच्चों के नाम नहीं लिख पा रहे, क्यों नहीं लिख पा रहे भाई? भाई हमने कहा सीधा काम चले जाओ, सीधे सीधे वहाँ नाम लिखवा लो, आराम से बैठो, पढ़ो लिखो, क्योंकि ये सब कुछ कहना बेकार है, हमें नहीं समझ में आता कि वहाँ नहीं पढ़ाई है, पढ़ने वाला होना चाहिए, पढ़ाई हर जगह अच्छी होती है, पढ़ने वाला जानदार हो, पढ़ना जिसको पढ़ना नहीं आता 70 जगह बुराई करेगा, चलो बात बस आपकी सहमत तमाम हो गई मेरे अजीज, इसलिए बहरहाल अख्तर भाई का हुक्म था, भाई मम्मी ने भी कहा भैया यही मल्लिक करा लो, कायदर अंदर हो, और भरण की बहू है बड़ी बेटी माशाल्लाह, वो भी टीचर हैं, और एक अच्छा माहौल रहा उनके घर का, अल्लाह उनकी मफ़रत फरमाए परवरदिगार, और हम लोगों को तौफीक दी नज़र, और ये याद रखिएगा इल्म दौलत मुस्तकबिल की जमानत नहीं है, आप ये ना समझिएगा कि पैसे हैं तो हमारा मुस्तकबिल ताबनाक है, पैसे खर्च हो जाते हैं। म्यांमार की सरजमीन पर जो लोग मुगलिया सल्तनत के लोग वहां रह गए हैं, क्योंकि बहादुर शाह जफर को वहीं भेजा गया था, जिसे आप रंगून कहते हैं, है ना, बर्मा, वहां जब वो लोग ये कहते हैं कि हमने हमारे पुरखों ने हमारे पूर्वज ने हिंदुस्तान में इतने दिन हुकूमत की, वो मजाक उड़ाते हैं, हम कहते तुम हाकिम के बेटे हो, तो जो नहीं पढ़ेगा, जबकि मुगलिया सल्तनत ने इसमें कोई दो राय नहीं, हिंदुस्तान को हिंदुस्तान बनाया है, अब तारीख उठा पढ़िएगा, जिस वक्त बाबर आया है हिंदुस्तान में, और यहाँ की जो लोगों की हैसियत थी, यहाँ के लोगों के जो पहनावे थे, वो देख के दंग रह गए, अल्लाह अकबर, इतने परेशान हो गए, यहाँ पे हिंदुस्तान को इस लायक बनाया है कि करोड़ों रुपया आ जाता है उन्हीं के चक्कर में, उनकी इमारतों के चक्कर में, याद रखिए, लेकिन उनके पुरखे ये आपके नवाबीन लखनऊ ने, अवध के नवाबीन ने, शुजाउद्दौला का बेटा आसिफुद्दौला लखनऊ आ गया, उसके बाद अब सिलसिला चला है, अब आप ये समझिए वजीफे करते करते 2.5 रुपये, 5 रुपये, 7 रुपये रह गए, जिन लोगों की बिस्मिल्लाह, मैं आपकी खिदमत में आखिरी बात अर्ज़, सो यानी हीरे की दवा, हीरे की दवा, चांदी का सोने का कलम चांदी की तख्ती पे हुई थी, उनको रोटियां चलाना मुसीबत आई जा रही, क्यों? उन्होंने वो रही नहीं गई, बिक गई, अगर वो पढ़े लिखे होते तो आज आसमान छूते, इल्म इंसान को जिंदा रखता है, जहालत इंसान को मिटा देती है, अब याद रखिएगा हमेशा, इसलिए जहाँ तक हो जिंदगी की आखिरी सांस तक बच्चों के साथ लगे रहो, इस उम्मीद के बाद वो तो लालच हो जाएगी कि इनकी वजह से हमें आराम हो जाएगा, हमें आराम हो ना हो इनको आराम हो जाए, सलावा दे दिया बाबा, यही आले मोहम्मद का जनाब खासा रहा, सब कुछ अली से लोगों ने ले लिया, सब कुछ अली ने दे दिया, कुछ नहीं कहा ले जाओ मैं हटो, मस्जिद पे कब्जा कर लो, रसूल के बाद तुम हमें ना आने दो, मगर जब ठोकर खाओगे तो हमारे ही पास आओगे, कत्ले उस्मान के बाद भीड़ लगी थी, लोग चढ़े आ रहे थे, पैर के अंगूठे दबे जा रहे थे, हसनैन इधर उधर खड़े थे, मौला यूं बचाए, मौला बस हाथ फैलाइए, हाथ फैलाइए,
ये था मर्तबा अली का। और अली ने हर मसले पे बड़ी मोहब्बत के साथ ज़िंदगी गुजार दी, कहा माल तुम्हारा, बाग तुम्हारा, सब ले जाओ, लेकिन दो चीज़ें मेरे पास रहेंगी, एक अखलाक हमारा, एक इल्म हमारा। हमसे जीत ना पाओगे, यही सिखाया इमाम हुसैन को और यही सिखाया इमाम हसन को। अभी जान ग्रामी इन तमाम चीज़ों से देखो, शिया सुन्नी वहाबी देवबंदी, इससे कोई मिलने वाला कुछ नहीं है, तुम्हें मिलना कुछ नहीं है। याद रखना अपने अहले बैत का अदब याद रखो। उन्होंने यही कहा है कि ज़िंदगी को ऐसा गुजारो कि दुश्मन भी तुम्हारे मोहब्बत का कलमा पढ़ता रहे, वरना लजामे फर्ज पे हाथ डालने वाला। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था हुर से, हुर अल्लाह तुम्हारी माँ तुम्हारे माता में बैठे तो उसने क्या कहा था, मौला अगर आपकी माँ फातिमा जहरा ना होती, एहतराम किया तो अल्लाह ने वो इज्जत दी हुर को जो दुनिया में किसी को नहीं मिली। रसूल फातिमा जहरा के हाथों के काते हुए जनाब कपड़े से जनाब वो मिल गया, ऐसा रुमाल मिल गया। आप तारीफ पढ़िए रुमाल की बरकतें क्या है, बस वक्त नहीं आपकी खिदमत मार दिया है। और जनाब हुर को वो इज्जत दे दी जो करबला में किसी को नहीं मिली, अपनी माँ के हाथों के जनाब काते हुए सूत का रुमाल बांध दिया, जाओ और कयामत के जब दिन आना तो सबसे बड़ी इज्जत तुम्हारी यही होगी कि तुम्हारे माते के ऊपर मेरी माँ के हाथ पड़ेगा। उसके बाद जनाब और फरमाइएगा, हुर का मर्तबा अलमान अलफीद, और हुर ने यही तो कहा मौला माफ़ किया, हुर को माफ़ी मांगने में देर लगी लेकिन हुसैन को माफ़ करने में देर नहीं लगी। उसके बाद हुर का बेटा जनाब शहीद होने गया तो जब गिरा तो हुसैन हुर से पहले पहुँचे और कहा जाओ सामने से हट जाओ, ये बेटे का मामला देखा ना जाएगा। कहा मैं कहूँगा मौला अली अकबर जब आखिरी वक्त में निज़ा की अंगड़ाइयाँ लेंगे। तभी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तालीमात करबला में, खुद हिफ्सिब्र कहता है कि मैंने देखा हुसैन सजदे में कुछ कह रहे हैं, मैंने देखा कि हम लोगों के लिए बद्दुआ तो नहीं कर रहे, लेकिन हाय हुसैन क्या कह रहे थे कि परवरदिगार मैंने अपना वादा पूरा किया, तू अपने वादे को पूरा कर दे, मेरे नाना की उम्मत को बख्श देना, फिर भी जालिम को रहम ना आया, पसे गर्दन जबा कर दिया, तन सर से जुदा हो गया, करबला की जमीन हिलने लगी, नहरे फरात का पानी नहर उछलने लगा, आसमान को गहन लगा, आवाज आई अला कतल अल हुसैन बे करबला, अला सुबे अल हुसैन बे करबला, हुसैन शहीद। सयालम तबीन कलम यम कलम यम कलम लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन लाला नतुल्लाह अलल क़ौम ज़ालिमीन। परवरदिगार ज़िक्र खैर को कबूल फरमा ले, तमाम हाज़रीन मल्ली दिलमन्ना को पूरा कर दे। परवरदिगार मरहूम को जवारे मासूम मकाम उनके दर्जात बुलंदियाँ इनाय फरमा। ए मेरे अल्लाह हमारे हमारे वालदैन के गुनाह को वक्फ दे, उनकी खबरों पर रहमत नाज़िल फरमा, इनके वालदैन जिंदा उनकी तादीम व तौफीक इज्जत की तौफीक इनाय फरमा। परवरदिगार शहर में मुल्क में सूबे में अमन व अमान रहे। परवरदिगार आलम मरहूम की खबर पर रहमत नाज़िल फरमा, उनकी अहलिया उनकी बेटियों को सब्र जमील इनाय फरमा। हर मोमिन को तौफीक दे अपने बच्चों की बेहतरीन तालीमात के लिए हमारे इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा। अब हज़रात गुज़ारिश सूरह फातिहा पढ़ के जनाब अहसन मोहम्मद अहसन मेहदी साहब इब्न ज़हूर अहसन साहब की कोशिश।